अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, आइएगा आज मैं इस वीडियो के अंदर आपको तीन चीज़ों के बारे में बताने के लिए जा रहा हूँ। पहली चीज़, इन तीनों चीज़ों में फ़र्क, फ़र्ज नमाजें जो हैं, फ़र्ज नमाजें किस तरीके से पढ़ी जाती हैं, और सुन्नत मुअक्कदा और सुन्नत गैर मुअक्कदा, इन तीनों में क्या क्या फ़र्क है और इसको हम कैसे पढ़ते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग इनमें गलती कर देते हैं और इसे सही से समझ नहीं पाते हैं। तो फर्ज हम किस तरीके से पढ़ते हैं, फर्ज नमाज, और सुन्नत मुअक्कदा जो नमाजें होती हैं, अब उन्हें हम कैसे पढ़ते हैं, और सुन्नत गैर मुअक्कदा को पढ़ने का तरीका क्या है। बहुत सारे हमारी इस्लामी बहनें भी इसमें कंफ्यूज होती हैं और कुछ से कुछ पढ़ती रहती हैं, और कुछ लोगों के माइंड में ये बात रहती है जैसे हमने फर्ज नमाज पढ़ी जाती वैसी सारी नमाजें पढ़ी जाती हैं। और जब आप इस पूरी वीडियो को मुकम्मल देख लेंगे तो मुझे उम्मीद है जिन जिन हमारे इस्लामी भाइयों की और इस्लामी बहनों की जहां जहां जो भी कमी होगी वो खुद समझ लेंगे और समझने के बाद अपनी गलती को दुरुस्त कर लेंगे। आइएगा, सबसे पहले हम फर्ज नमाज की बात करते हैं और नियत की बात करते हैं। देखिएगा, फर्ज नमाज की जो नियत है वो इस तरीके से आपको करना होती है। नियत की मैंने, जैसे 4 रकात फर्ज है या 2 रकात फर्ज है, नियत की मैंने 4 रकात नमाज फर्ज वास्ते अल्लाह ताला के वक्त ज़ोहर का पीछे इस इमाम के मुँह मेरा काबा शरीफ की तरफ अल्लाह अकबर, ये आपकी नियत हो गई। और अगर इमाम साहब नहीं है और तन्हा आप पढ़ रहे हैं किसी वजह से, तो फिर आप पीछे इस इमाम के नहीं कहेंगे, नियत उसी तरीके से की जाएगी। और आप सुन्नत मुअक्कदा की बात हम बाद में करेंगे, पहले फर्जों की सारी बातें मैं आपको बता देता हूं। जब आपने नियत कर ली, अब नियत करने के बाद आप हाथ बांध लेंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, सना पढ़ना है। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। इसके बाद फिर आपको अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, फिर उसके बाद में आपको सूरह फातिहा पढ़ना है। जब सूरह फातिहा आप मुकम्मल करेंगे उसके बाद फिर आपको बिस्मिल्लाह पढ़कर कोई भी सूरत मिला लेना है। ठीक, ये आपकी हो गई पूरी सूरत। जब सूरत मुकम्मल हो गई आप रुकू में जाएंगे। रुकू में जाने के बाद फिर आप जो है इसी तरीके से पूरी रकात कर लेंगे। जब आप दूसरी रकात करेंगे, दूसरी रकात में जब आप कायदे में बैठेंगे और 4 रकात की आपने नियत बांधी है, ठीक है, तो अब दूसरी रकात में आप सिर्फ तशहुद पढ़ेंगे, यानी अत्तहियात पढ़ने के बाद में फिर आप खड़े हो जाएंगे। दुरूद शरीफ, दुरूद इब्राहिमी आपको नहीं पढ़ना है। फिर तीसरी रकात, जैसे तीसरी रकात के लिए खड़े हो गए, फिर तीसरी रकात में आपको सूरह फातिहा पढ़ना है। ना उसके अंदर कोई सूरत मिलाना है, ना औज़ बिल्लाह पढ़ना है, ना बिस्मिल्लाह पढ़ना है, ये कुछ नहीं, सिर्फ सूरह फातिहा आपको बिस्मिल्लाह पढ़ करके ये पढ़ लेना है। और अगर किसी ने तीसरी रकात में सूरह फातिहा नहीं पढ़ी और सिर्फ 3 बार सुभान अल्लाह कहने की मिकदार अगर आप खड़े रहे और आपने 3 बार सुभान अल्लाह कह दिया तो तब भी आपकी नमाज हो जाएगी। और अगर ना आपने सूरह फातिहा पढ़ी तीसरी रकात में, ना आपने सुभान अल्लाह कहा, बस सुभान अल्लाह कहने की मिकदार 3 मरतबा इस तरीके से आप खड़े रहे, तब भी आपकी नमाज हो जाएगी, इसमें कोई भी कराहत नहीं होगी। तो फर्ज नमाज की तीसरी रकात में सिर्फ आप सूरह फातिहा पढ़ेंगे, सूरत नहीं मिलाएंगे। फिर आप जब आप चौथी रकात के लिए उठेंगे फिर आप सूरत नहीं मिलाएंगे, सिर्फ सूरह फातिहा पढ़ेंगे और 4 रकात आपकी मुकम्मल हो गई। ठीक है, ये फर्ज नमाज पढ़ने का तरीका है। अब आइएगा सुन्नत मुअक्कदा पढ़ने का तरीका समझ लें। सुन्नत मुअक्कदा पढ़ने का तरीका ये है कि आपको क्या करना है, सूरह, यानी आपको नियत करना है। पहले आप नियत समझ लें। नियत की मैंने 4 रकात नमाज सुन्नत मुअक्कदा वास्ते अल्लाह ताला के मुँह मेरा काबा शरीफ की तरफ अल्लाह अकबर। देखिएगा, सुन्नत मुअक्कदा, जैसे आप जोहर की नमाज पढ़ने के लिए गए तो जोहर में जो 4 रकात नमाज फर्जों से पहले सुन्नतें हैं वो सुन्नत मुअक्कदा हैं, और फर्जों के बाद भी सुन्नतें 2 रकात सुन्नत मुअक्कदा हैं। तो आपने नियत कर ली। नियत करने के बाद में अब आपने सना पढ़ा, उसके बाद में औज़ बिल्लाह बिस्मिल्लाह पढ़ने के बाद में आपने सूरह फातिहा पढ़ी, बिस्मिल्लाह पढ़ के सूरत मिलाई। इसी तरीके से आपने 2 रकातें पढ़ ली। जब दूसरी रकात पर जब आप कायदा करेंगे तो सिर्फ अत्तहियात पढ़ना है। अत्तहियात पढ़ के आप फिर खड़े हो जाएंगे। ठीक है, अत्तहियात पढ़ के खड़े हो जाएंगे, आपको दुरूद इब्राहिमी नहीं पढ़ना है। जब तीसरी रकात के लिए खड़े होंगे तो उसमें फिर आपको सूरह फातिहा वगैरह पढ़ लेना है
اور پڑھنے کے بعد سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد پھر آپ کو تیسری رکعت میں سورت بھی ملانا ہے۔ فرضوں میں دیکھو تیسری رکعت میں سورت آپ نے نہیں ملائی، چوتھی رکعت میں سورت نہیں ملائی، صرف سورہ فاتحہ پڑھی تھی، تو دونوں کے اندر یہ ڈیفرنس ہے، دونوں کے اندر صرف یہ فرق ہے۔ فرض نماز میں آپ کو 2 رکعتیں بھری پڑھنا ہے اور 2 رکعتیں آپ کو لاسٹ والی خالی پڑھنا ہے۔ بھری کا اور خالی کا مطلب یہ ہے کہ پہلے کی شروع کی 2 رکعتوں میں سورتیں ملانا ہے فرض نماز میں، اور لاسٹ والی میں تیسری اور چوتھی میں کوئی سورت نہیں ملانا ہے، صرف سورہ فاتحہ پڑھنا ہے۔ اب اس میں جو 4 رکعت نماز سنت غیر یہ مؤکدہ ہے، سنت مؤکدہ، اس میں آپ کو چاروں رکعتیں بھری پڑھنا ہے۔ بھری کا مطلب یہ ہے جس طریقے سے آپ شروع کی 2 رکعتوں میں سورتیں ملائیں گے سورہ فاتحہ کے ساتھ، ویسے ہی تیسری رکعت میں بھی اور چوتھی رکعت میں بھی آپ کو سورت ملانا ہے، کیونکہ یہ سنت مؤکدہ ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ ہو گیا آپ کو۔ لیکن جب دوسری رکعت میں آپ قاعدہ کریں گے تو اتحیات پڑھ کے کھڑے ہو جائیں گے، درود ابراہیمی نہیں پڑھنا ہے۔ اب جیسے فرض نماز ہے، مان لیجیے آپ فرض نماز پڑھ رہے ہیں، سنت مؤکدہ پڑھ رہے ہیں، اور کسی نے اتحیات کے بعد درود ابراہیمی پڑھ دی، درود ابراہیمی پڑھ دی، تو پھر ایسی صورت میں سجدہ سہو لازم آئے گا، آپ کے لیے سجدہ سہو کرنا ضروری ہوگا، تو اس لیے بڑے دھیان سے آپ کو پڑھنا ہوگا۔ اب آئیے گا، یہ سنت مؤکدہ کا بھی آپ کی سمجھ میں آ گیا، اور فرض نماز بھی آپ نے سمجھ لی ہے کہ کس طریقے سے پڑھنا ہے، اس میں دونوں میں کیا فرق ہے۔ لیکن ہاں، اب آئیے گا سنت غیر مؤکدہ کی نیت، سنت غیر مؤکدہ پڑھنے کا طریقہ، اسے آپ بڑے دھیان سے سمجھ لیجیے گا، بہت سارے لوگ اس میں بھی مسٹیک کرتے ہیں۔ دیکھیے گا، سب سے پہلے آپ کو میں یہ بتا دوں کہ سنت غیر مؤکدہ کون کون سی وقت کی نمازوں میں ہے۔ جیسے آپ عصر کی نماز پڑھنے جائیں گے تو عصر میں جو 4 رکعت نماز فرض ہوتی ہے، اس سے پہلے جو سنتیں پڑھی جاتی ہیں نا، وہ سنت غیر مؤکدہ ہوتی ہیں۔ سنت غیر مؤکدہ کا مطلب ہوتا ہے کہ جو انہیں اگر پڑھتا ہے تو ثواب ملے گا، اور اگر کسی نے نہیں پڑھی تو اس پہ کوئی گناہ نہیں ہوگا، لیکن چھوڑنے کی عادت نہیں بنانا چاہیے۔ ٹھیک ہے، تو سنت مؤکدہ ایک تو ہو گئی عصر سے پہلے، یعنی عصر کی جو فرض نماز ہوتی ہے اس سے پہلے جو پڑھی جاتی ہیں وہ سنت غیر مؤکدہ ہوتی ہیں۔ اور جب آپ عشاء کی نماز پڑھنے کے لیے جائیں گے تو عشاء کی نماز کے جو فرض ہوتے ہیں نا 4 رکعت، تو اس سے پہلے جو سنتیں پڑھی جاتی ہیں 4 رکعت، وہ بھی سنت غیر مؤکدہ کہلاتی ہیں۔ تو ان 2 وقتوں میں سنت غیر مؤکدہ ہیں۔ اب اس کے پڑھنے کا طریقہ کیا ہے وہ آپ ذرا سمجھ لیجئے گا۔ دیکھیے، نیت اس طریقے سے کریں گے، نیت کی میں نے 4 رکعت نماز سنت غیر مؤکدہ واسطے اللہ تعالیٰ کے منہ میرا کعبہ شریف کی طرف، اللہ اکبر۔ ٹھیک ہے، اس طریقے سے آپ کو وقت عشاء کا، وقت عصر کا آپ لے سکتے ہیں، نہیں بھی لیں گے تب بھی آپ کی نماز ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے، اور دوسری بات یہ ہے، آپ کہیں گے کہ حضرت نیت ہماری ہم سے تو کہنا نہیں آ رہی، تو دیکھیے سب سے پہلی چیز میں آپ کو یہ بتا دوں، نیت جو ہے وہ دل کے ارادے کا نام ہے، لیکن زبان سے کہنا یہ بہتر اور افضل ہے۔ اگر کسی نے زبان سے کسی سے نہیں کہنا آ رہی ہے، نیت کرنا نہیں آ رہی ہے، تو دل میں ارادہ کر لو، آپ کی نیت ہو جائے گی۔ آپ نے اب نیت کر لی، نیت کرنے کے بعد اب آپ سبحانک اللہم پڑھیں گے۔ سبحانک اللہم پڑھنے کے بعد میں آپ کو پھر اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھنا ہے، سورہ فاتحہ پڑھنا ہے، پھر کوئی بھی بسم اللہ پڑھ کے سورت ملا لینا ہے۔ اسی طریقے سے 2 رکعتیں پڑھنا ہے۔ دوسری رکعت میں جب قاعدے میں آپ بیٹھیں گے تو قاعدے میں بیٹھنے کے بعد آپ کو اتحیات بھی پڑھنا ہے، درود ابراہیمی بھی پڑھنا ہے، اور دعائے معصورہ بھی پڑھنا ہے۔ مطلب جہاں تک آپ سلام پھیرتے ہیں وہاں تک دوسری رکعت میں آپ کو پورا پڑھ دینا ہے۔ جب آپ دعائے معصورہ پڑھ لیں گے، اللہم ربنا آتنا، جو بھی آپ پڑھتے ہوں، پھر اس کے بعد آپ کو کھڑے ہونا ہے تیسری رکعت کے لیے سنت غیر مؤکدہ میں۔ جب آپ تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہوں گے تو پھر آپ کو ثنا پڑھنا پڑے گی، یعنی جیسے آپ نے پہلی رکعت میں ثنا پڑھا تو اب ویسے ہی تیسری رکعت میں سنت غیر مؤکدہ کی سبحانک پڑھنا ہے، اور سبحانہ پڑھنے کے بعد میں پھر اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھنا ہے، پھر سورہ فاتحہ پڑھنا ہے، پھر بسم اللہ پڑھنا ہے، پھر کوئی سورت ملا لینا ہے۔ تو تیسری رکعت میں آپ کو جو ہے جیسے پہلی رکعت میں پڑھا تھا ویسے ہی آپ کو پڑھنا ہے، لیکن سورت الگ پڑھنا ہے۔ ٹھیک ہے، پھر چوتھی رکعت میں آپ کو سورہ بسم اللہ پڑھ کے سورہ فاتحہ پڑھنا ہے، سورت ملانا ہے۔ تو اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے۔ تو سنت مؤکدہ اور غیر مؤکدہ میں بھی دونوں میں یہ فرق ہوتا ہے، یہ ڈیفرنس ہوتا ہے، اسے آپ بس دھیان میں رکھیے گا، انشاءاللہ پھر آپ اچھے سے نماز ادا کر لیں گے۔ پھر بھی اگر آپ کے دماغ میں، آپ کے ذہن میں کوئی ڈاؤٹ ہو، کچھ معلوم کرنا ہو تو مجھے نیچے کمنٹ کریے گا، انشاءاللہ آپ کو جو ہے اس کا جواب دیا جائے گا کسی نہ کسی ویڈیو کے ذریعے سے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔